बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। लगता है आज अदालतों के जरिए हुकूमत को रेस्क्यू करने का दिन था और दिन है। जिस तरीके से जा रहा है वही हुआ जी जिसका काजी फैसल साहब को डर था। और जस्टिस मुनीब अख्तर ने जो खत लिखा, जिस खत को लॉन्ग अवेटेड था, उस खत ने अच्छा खासा भरा कोहराम मचाया। बेंच तश्कील हुआ, समाज से पहले ही कंट्रोवर्शियल सारा मामला हो गया और बड़े ही, मैं कहता हूँ, मुदल्लिल तरीके से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने आज भरी अदालत के सामने जब उनका खत पढ़ाया गया तो साबित किया कि काजी साहब, आपने फील्डिंग खड़ी की हुई है और आप ही एक फील्डर भी हैं। बाकायदा तौर पर इस खत का, इसके अलावा कुछ चीज़ सामने मैं भी आपके सामने रख देता हूँ। और सुप्रीम कोर्ट में का रेस्क्यू के दिन आज सुप्रीम कोर्ट ने आज पंजाब में शहबाज शरीफ साहब की सीट बचाई, मरियम नवाज साहबा की सीट बचाई, खुद नवाज शरीफ साहब की सीट बचाई। इसके अलावा ओन चौधरी साहब की सीट बनाई। वो तमाम सीटें जो मुबैना तौर पर कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने पैक करके दी थी, गिफ्ट करके दी थी, उन तमाम नशिस्तों को जिस तरीके से आज बचाया गया, उसकी भी डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो भी आपके सामने रखता हूँ। व्लॉग अहम होने जा रहा है, इसको मिस नहीं करना। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे जी। इस वक्त अहम केस जिस पर सबकी नज़र है और हुकूमत का तो आपको पता पूरा का पूरा स्टेक इस केस के ऊपर है और इस केस की टाइमिंग बहुत अहम है, क्योंकि हुकूमत को फ़ायदा पहुँचाना ही मकसूद है और हर चीज़ बड़े सिस्टम के अंदर डाल के उसको ग्राइंड करके पेश किया जा रहा है वह अपने तरीके से। मैं और आप तो खैर अब तो अंधों को भी समझ आ रही है सर ये प्लानिंग क्या है। ये केस तब लग रहा है जब हुकूमत को इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा ज़रूरत हुकूमत सिस्टम पूरा इस केस पे है। पूरे का पूरा जो हुकूमत सिस्टम, कई इदारे, कई ताकतवर, कई पोजीशनें, ये सारी इस केस के ऊपर बेस कर रही हैं। ठीक है जी। और इसीलिए इस केस का जो नज़र-ए-सानी है, मैं 63A की बात कर रहा हूँ। एक बार फिर से आजकल के बच्चों को याद कराया जाना है कि किस तरह हॉर्स ट्रेडिंग होती है पाकिस्तान में, माल कैसे लगता है, किस तरह फ्लोर क्रॉसिंग होती है। इस केस के ज़रिए पाकिस्तान के बच्चों को बताना है कि जनाब अब आप भी देख लें, जो आपके बड़ों ने माजी में देखा, छांगा मांगा में क्या होता था, सिंध हाउस में क्या होता था, मरी के गेस्ट हाउसेस में क्या होता था। ये सारी तारीख दोबारा पाकिस्तान के बच्चों को अब बतानी है जी और मज़ीद इस सिस्टम से नफरत और सरांत करानी है और कोई और इसके अलावा बदबू के अलावा कोई चीज़ नहीं है जो इधर से आनी है। तो बहरहाल मैनेज था सारा काम और ये बेंच बैठा काजी फाइसा साहब की सरबराही में। आज 5 रुकनी बेंच था। मज़े की तश्कील देखे बेंच की। काजी फाइसा साहब की सरबराही, जस्टिस अमीनुद्दीन इसमें, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मज़हर आलम खेल, ये 4 जजेस एक तरफ और दूसरे जज जो जिनका नाम था वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। तो मुनीब अख्तर साहब तो वैसे भी अकेले थे, फैसला अगर आता भी तो फिर 4 के मुकाबले में 1 से ही आना था। तो 1 के मुकाबले में 4 का ही फैसला आना था। बहरहाल जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने बेंच का हिस्सा बनने से इनकार किया, वो नहीं बने और बड़ी तफसील के साथ उन्होंने बताया। वो मैं आपके सामने कुछ पॉइंट्स रखना चाह रहा हूँ। जैसी समात हुई ना, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने ना रजिस्ट्रार को ख़त भेजा और वो फिर ख़त जो है काजी फाइसा साहब ने कोर्ट नंबर 1 में सुनाया और ख़ुद पढ़कर सुनाया। उसमें जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कहते हैं, बज़ुबान काजी फाइसा साहब, रिटन बाय जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब कहते हैं कि मैं केस सुनने से माजरत तो नहीं कर रहा। पहली बात ये ध्यान में रखें, मैं माजरत नहीं कर रहा। एक बार अगर बेंच बन चुका तो केस सुनने से माजरत सिर्फ अदालत में ही आकर हो सकती है। कि केस सुनने से माजरत मैं अदालत में आके करता अगर मैंने केस सुनने से माजरत कर रहा होता, लेकिन नहीं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने यह बेंच तश्कील दिया है जिसपे मंसूर अली शाह थे ही नहीं और ये 2 रुकनी बेंच ने ही फैसला सुनाया इस केस की तश्कील का, उनके जजेस की तश्कील का। उन्होंने कहा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने बेंच तश्कील दिया और इस कमेटी के तश्कील करदा बेंच का मैं हिस्सा नहीं बन सकता। बेंच में बैठने से इनकार नहीं कर रहा, लेकिन इस बेंच का हिस्सा मैं नहीं बन सकता क्योंकि कमेटी जिस तरीके से तश्कील दी गई है वो 2 नंबर है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने बेंच तश्कील दिया। बेंच में शामिल ना होने का गलत मतलब ना लिया जाए। बड़ी क्लियर उन्होंने किया कि वजह क्या है, जिस कमेटी ने किया वो गैर कानूनी है। मेरे खत को नजर सानी केस जो है 63A का या प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट का, उसका हिस्सा बनाया जाए और फिर एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने सदा की कि बेंच कल दोबारा बैठे
جبکہ بیرسٹر علی ظفر جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، انہوں نے بھی کمیٹی پر تحفظات کا اظہار کیا، جس کمیٹی نے اس بینچ کو تشکیل دیا تھا جی۔ وہ کہتے ہیں کمیٹی تب ہی بینچ بنا سکتی جب تینوں ممبران موجود ہوں۔ جسٹس منصور علی شاہ تھے نہیں اس کمیٹی میں، جسٹس منیب اختر کو پہلے ویو کر دیا قاضی فائز حسن نے، پھر جسٹس امین الدین کو شامل کر کے، وہ کہتے ہیں اپنے ہی گھر کے اندر سارے فیصلے کر کے اور یہ کیا، تو انہوں نے بھی تحفظ کا اظہار کیا، اور یعنی یہ بینچ اس کمیٹی نے تشکیل دیا جس میں منصور علی شاہ موجود نہیں تھے۔ تو بہرحال قاضی فائز صاحب نے کہا ہے کہ میں نے جسٹس منیب اختر کا بھی یہ اعتراض جو بیرسٹر علی ظفر کا بھی تھا، میرا قاضی صاحب نے کہا کہ منیب اختر کے خط کو میں عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنانے کی روایت نہیں، اس لیے میں اس کو حصہ نہیں بناؤں گا۔ مناسب ہوتا ہے جسٹس منیب اختر خود عدالت میں آ کر بینچ میں آ کر رائے دیتے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں نے بینچ میں شرکت کرنے سے انکار نہیں کیا، کیس سننے سے انکار نہیں کیا، اس کمیٹی بھی کیا ہے، اگر یہ ہوتا مجھے پتہ ہے تو مجھے عدالت میں آ کے انکار کرنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے جی، اختلاف رائے کی میں بڑی حوصلہ افزائی کرتا ہوں، قاضی فائزیہ صاحب نے کہا، تاریخ میں خود جو کرتے رہے۔ اور 63A کا یہ کیس 2 سال سے التوا کا شکار، قاضی صاحب فائزیہ صاحب اس کیس کی امپورٹنس دے کے بتا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کیس 2 سال سے التوا کا شکار ہے اور یہ مقدمہ بہت اہم ہے اور قانون کا تقاضا ہے اس کو سنا جائے، اور اپیل پر سماعت وہی بینچ کرے گا، اور ہم جسٹس منیب اختر صاحب کی درخواست کریں گے، یعنی کل تک کا وقت انہوں نے 11 بجے تک کر دیا کہ وہ بینچ پر آ کے بیٹھیں، اگر نہ آئے تو پھر دوبارہ بینچ تشکیل کیا جائے گا اور کل 11 بجے یہ سام ہونا ہے۔ پہلا کیس شروع ہونے سے پہلے یہ کنٹروورشل ہو گیا ہے، دیکھیں کل کون سا جج اپنی مرضی کا شامل کرتے ہیں۔ قاضی فیصل صاحب تو منیب اختر صاحب تو کل آئیں گے نہیں، اور ہاں منیب اختر صاحب نے اپنے خط میں لکھا ہے یہ جو اٹاک جج ہے نا مظہر عالم خیل، ان کو کیوں شامل کیا آپ نے سپریم کورٹ کے اس بینچ میں، اس کے اوپر بھی انہوں نے اعتراض کیا جسٹس منیب اختر صاحب نے۔ پوری ٹیکنیکل گراؤنڈ میں بڑی ون ون پوزیشن، اور اخلاقی گراؤنڈ میں تو بہت ہی زیادہ منیب اختر صاحب اس وقت فلائی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری ایک اور عام پائشرف تو بھی بتا دوں، توشہ خانہ کیس 2، جس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ نے اپنی ضمانتوں کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا جی، اور امید تھی کہ شاید ضمانت ہو جائے، مگر وہ درخواست مقرر بھی تھی، تو ٹرائل کورٹ نے ان کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ 2 اکتوبر کو ہم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی پر فرد جرم عائد کریں گے اس کیس کے حوالے سے۔ دوسری طرف بشرا بی بی صاحبہ کی جو بہن ہے عالیہ مکتوم خان جی، انہوں نے شکایت کی ہے کہ رات کے وقت بشرا بی بی کے سیل میں خواتین وارڈنز وغیرہ داخل ہوتی ہیں، ان کا حجاب اتارا جاتا ہے، ان کے بالوں کو چیک کیا جاتا ہے اور تلاشی دی جاتی ہے۔ کیا چیک کرنا ہے؟ کیا وہ بالوں میں پستول رکھتی ہیں؟ کیوں چیک کیا جاتا ہے؟ اور انہوں نے بولا ہے بشرا بی بی کی بہن نے کہ انہیں خدشہ ہے کہ اس دوران ان کی ویڈیو بنائی جاتی ہے، جب ویڈیو بنائی جاتی ہے تو پھر پتہ نہیں کس کی فرمائش ہے، اور کیونکہ وہ حجاب کر کے سوچیں گے کہ ان کی ویڈیو نہ بنائی جائے، تو پتہ نہیں کس کی فرمائش ہے۔ ماضی میں کچھ فرمائشیں تھیں، کچھ لوگوں کو بے حجاب دیکھنا چاہتے تھے، تو شاید یہ اس کی کنٹینیوٹی ہے، پسند ناپسند۔ بہرحال یہ ایک آفیشیل ہے، اور نئی مدر پنچوتا نے بھی سیم یہی بات کی ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ نے یہ شکایت کی ہے۔ ادھر ایک اور اہم کیس وہ تھا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے شہزاد ملک صاحب، انہوں نے سپریم کورٹ جانے سے پہلے ایک فیصلہ دیا تھا کہ الیکشن کمیشن نے جو ایڈہاک جج لگا کر ٹریبونل بنایا تھا نا تاکہ اپنی مرضی کے فیصلے دے سکیں، سب کو ریسکیو کر سکیں، تو مرضی کے فیصلے حاصل کرنے کے لیے چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب نے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا تھا کہ ایڈہاک جج ریٹائرڈ ججز کے ٹریبونل، وہ تو ان کی تو کوئی کیا ہونی ہے کہ وہ تو ان کو کسی طریقے سے بھی کمپرومائز کر کے ان کی مرضی سے فیصلے دلوا لیے جائیں، تو آپ کو پتہ ہے حسرتیں ریٹائر ہونے کے بعد بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ تو بہرحال لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو انہوں نے بحال کیا تھا، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد ملک صاحب نے، تو ٹریبونل بنائے اور پھر لاہور ہائی کورٹ کے ججز کو بھی بحال کیا، تو اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن نے چیلنج کیا تھا اور افہام و تفہیم کی بھی بات کی تھی، تو 5 رکنی بینچ نے آج محفوظ فیصلہ سنایا جی، جسٹس شہزاد ملک صاحب کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے، اور 5-0 سے یہ فیصلہ آیا، بلکہ اضافی نوٹ بھی آ گئے ہیں حد تک، میں کروں جناب جیسے آپ کی مرضی، تو عدالت نے کہا کہ جب تنازع آئینی ادارے کے حوالے سے ہو تو تھوڑا محتاط رہنا چاہیے، اور یہ جو فیصلہ تھا جسٹس شہزاد ملک صاحب کا یہ تو عدالتی نظیر بھی نہیں ہے۔ تو بہرحال الیکشن کمیشن کا موقف جو تھا وہ انہوں نے کہا کہ ہائی کورٹ ان کا استحقاق استعمال کری جو کہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو بہرحال پنجاب میں جو الیکشن کمیشن چاہتی تھی، جو حکومت کو ریلیف چاہیے تھا، میں نے آپ کو بتایا میاں صاحب، بڑے میاں صاحب، چھوٹے میاں صاحب، مریم نواز صاحبہ، حمزہ شہباز، اور باقی تو ایک فیملی کی بات ہوگی، باقی وہ اون چودھری وغیرہ، ان سب کے جو معاملات ہیں نا، اس کے علاوہ پھر دیگر بھی، ان تمام کو جو ریلیف چاہیے تھا سپریم کورٹ نے آج وہ بھی دے دیا ہے۔
ادھر اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ آپ کو پتہ محمد اکرم صاحب لاپتہ ہو گئے تھے نا، لاپتہ ہیں، اور ان سے متعلق مختلف کلیم تھے کہ ان کو غائب کیا گیا ہے، انہیں اٹھا لیا گیا ہے۔ اچانک خبر ملی، آج سماعت تھی، عدالت نے کوئی نہ کوئی ورڈکٹ تو دینے تھے، سماعت سے پہلے آج خبر ملی کہ وہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں، مگر ان کی وکیل ایمان مزاری صاحبہ نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ خبر کی تردید کرتی ہوں، ایسا کچھ بھی نہ، وہ اپنے گھر پہنچے۔ انہوں نے ماضی کی مثال دی کہ جب مشرف پاکستانیوں کو امریکہ کے آگے بیچ رہا تھا نا، تب بھی وزیر داخلہ، وزارت جو داخلہ تھی نا، وہ اسی طرح کے بیان حلفی جمع کراتے تھے، تو ان بیان حلفی کی 2 ٹکے کی بھی عزت نہیں ہے، تو انہوں نے مطلب تردید کر دی ہے۔ تو محمد اکرم صاحب ابھی گھر واپس نہیں آئے سر، میں نے کہا تھا نا آج عدالتی ریلیف کریں میں حکومت کے لیے، دیکھی جائے گی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔